نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ اشرف حسین شاہ صاحب ابرا پی سید مشرف حسین شاہ صاحب علی پی سید نمیا سرکار
चादर चली है
Oh, God.
جس شان تو شان
آمين آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد كل ذرة مئات ألف ألف مرة وبارك وسلم وصلي عليه الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا الله پاک تیرے اولیاء کاملین بزرگان دین علامہ الحاج حافظ مفتی اعظم ولی اعظم آل رسول حضرت قبلہ پیر سید منظور الحسن شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ قمیصی القادری اور سالک و مجذوب ہستی حافظ قرآن و حدیث اعلیٰ حضرت حافظ سید حسن الثالث المعروف حضرت سید ننے میاں سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے سالانہ عرس پاک کی تقریب چادر پوشی ہے یا اللہ پاک تمام حاضرین تمام زائرین متوسلین مریدین پر عرس مبارک کی رحمتوں کا نزول فرما دی تمام کے قلوب و ذہان پر رحمتوں کا نزول فرما دی یا اللہ پاک جو نئے خواہشات تمنائیں ہیں سب کو شرف قبول عطا فرما دی یا اللہ پاک ہمارا خاتمہ بال ایمان فرمائیے یا اللہ پاک ہمیں وابستہ دامن محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آل محمد و اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھیو یا اللہ پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں سے علی پاک کے دشمنوں کے شر سے محفوظ ہوں یا اللہ پاک ہماری نجات اسی میں ہی ہے یا اللہ پاک ہماری نجات کے رستے کھول دیجئے یا اللہ پاک عرص مبارک اس تقریب میں اور جو آ سکے ہیں وہ بھی جو نہیں آ سکے وہ بھی یا اللہ پاک سب کے حال پر رحمت یا اللہ پاک رزق حلال طیب عطا فرما یا اللہ پاک جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما یا اللہ پاک
جن پر مشکلات مصائب ہیں یا اللہ پاک ان کی مشکلات کو دور فرما دے یا اللہ پاک حاضرین کے کاروبار میں برکتیں ترقی عطا فرما دے یا اللہ پاک ہمیں اولیاء کاملین کے فیض سے کسب کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ پاک ہمارے دلوں کو اس قابل کر دے کہ ہمارے دلوں پر ان اولیاء کاملین کی نظر اور نگاہ پڑ جائے یا اللہ پاک ان کی نگاہ پڑنے سے دلوں کی قدورتیں دھل جاتی ہیں یا اللہ پاک ہمارے دلوں کی قدورتوں ہمارے دلوں سے قدورتوں کو صاف فرما دے سجادہ نشین آستان عالیہ قبلہ پیر سید اشرف حسین شاہ صاحب کو صحت کلی کے ساتھ عمر خضر عطا فرما دے یا اللہ پاک منتظم اعلی آستان عالیہ حضرت قبلہ پیر سید مشرف حسین شاہ صاحب کو صحت کلی عطا فرما دیجیے یا اللہ پاک آپ کو عمر خضر عطا فرما دیجیے سیدنا امام زنگی یا اللہ پاک پہلے کی طرح دربار شریف کے انتظامات بلا شبہ اب بھی انتظامات حضرت قبلہ پیر سید مشرف حسین شاہ صاحب سنبھالے ہوئے ہیں پہلے کی طرح انتظامات سنبھالنے کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ پاک دربار اور مسجد کو ایک فرما دیجیے یا اللہ پاک دربار اور مسجد کو ایک فرما دیجیے یا اللہ پاک دربار اور مسجد کو ایک فرما دیجیے یا اللہ پاک اولیاء کاملین کے آل رسول کے یا اللہ پاک دشمنوں سے تو خود نبٹ یا اللہ پاک جب تو نبٹتا ہے تو پھر حال فرعون جیسا کر دیتا ہے یا اللہ پاک جو مانگ سکے وہ بھی ادا کر دیجئے جو نہیں مانگ سکے وہ بھی ادا کر دیجئے نعرے جب دمے واپسی ہو یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ رہے کوئی خستہ و غمگین سب کی پوری مراد ہو آمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر کر کے بدلے عرشی بزیر باشا سید محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعرہ تکبیر اللہ